खबर के साथ कि पंजाब के 18 शहरों में स्मार्ट सेफ सिटी मंसूबे मुकम्मल तौर पर फाल कर दिए गए हैं। जदीद तरीन कैमरे, मॉनिटरिंग स्कैनर्स और कंट्रोल रूम्स ऑपरेशनल कर दिए गए हैं। माहौलियाती आलूदगी की मॉनिटरिंग के लिए जदीद सेंसर्स को भी सेफ सिटी सिस्टम का हिस्सा बना दिया गया है। 18 अजला की लाइव फीड्स को सेफ सिटी लाहौर हेडक्वार्टर से मुंसलिक कर दिया गया है। तो आपको बता रहे हैं पंजाब के 18 शहरों में स्मार्ट सेफ सिटी मंसूबे मुकम्मल तौर पर फाल कर दिए गए हैं और जदीद तरीन कैमरे, मॉनिटरिंग स्कैनर्स जबकि कंट्रोल रूम ऑपरेशनल्स भी कर दिए गए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, मज़ीद तफसीलात बारे आगाह कीजिएगा। मुदस्सिर से राबता करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं पंजाब के 18 शहरों में स्मार्ट सेफ सिटी मंसूबे मुकम्मल तौर पर फाल कर दिए गए हैं। जदीद तरीन कैमरे, मॉनिटरिंग स्कैनर्स और कंट्रोल रूम्स भी ऑपरेशनल कर दिए गए हैं। माहौलियाती आलूदगी की मॉनिटरिंग के लिए जदीद सेंसर्स को भी सेफ सिटी सिस्टम का हिस्सा बना दिया गया है। मुदस्सिर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। मुदस्सिर, मज़ीद तफसीलात बारे आगाह कीजिएगा। राना शहरियार ने मुल्जिम हाशिए की जिस्मानी डिमांड पर समाअत की है। मुल्जिम ने गुज़श्ता रोज़ पहले गाड़ी को टक्कर मारी थी और फिर दीगर मोटरसाइकिलों पर गाड़ी चढ़ाई और आखिर में सैलून से जा टकराया था। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद अंदरून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला किया गया है। वॉल सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। 6 अरब 60 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ है। मनसूबा 2025-26 में वर्किंग पार्टी में पेश होगा जबकि 2027 के आखिर तक मुकम्मल होगा। वासा ने सीवरेज और वाटर सप्लाई का PC1 भी तैयार कर लिया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबदीन से। बताइए ज़ैन। पंजाब हुकूमत ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद अंदरून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला किया है। इसी तनाजुर में लाहौर की वॉल्ड सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने 6 अरब 60 करोड़ रुपए से जायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ भी बना ली है। मनसूबा 2025-26 की वर्किंग पार्टी में पेश किया जाएगा और 2027 के आखिर तक मुकम्मल किया जाएगा। वासा ने वॉल्ड सिटी के इलाकों में भी सीवरेज और वाटर सप्लाई का PC1 तैयार किया है जिसके मुताबिक वॉल्ड सिटी की तंग गलियों में नई सीवरेज और पानी की लाइनें बिछाई जाएंगी जबकि हर तारीखी दरवाजे के एरिया में अपग्रेड का जामे प्लान तैयार किया गया है। वॉल्ड सिटी के तारीखी दरवाजे दहली गेट, भाटी, कश्मीरी और लोहारी गेट, रोशनाई गेट और शेरामाला के इलाकों में तामीराती काम किए जाएंगे। नया डिस्पोजल स्टेशन और ट्यूबवेल भी नस्ब किए जाएंगे। वासा ने मंसूबे की इब्तदाई तैयारी शुरू कर दी है और इन तमाम तारीखी गली मोहल्लों में पानी और निकासी आब का निज़ाम जदीद तरीके से बनाया जाएगा। तारीखी विरसे पर बुरे असरात के बगैर जो टेक्निकल हल है वो अपनाने के हवाले से भी वासा को अहकाम जारी किए गए हैं। वास्ता को अहकाम जारी किए गए हैं। ज़ैनुल आबदीन अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तो आपको बताएं एक बार फिर से कि लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद अंदरून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला किया गया है। वॉल सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। 6 अरब 60 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है जबकि इस बारे में मज़ीद आपको ये भी बताएं कि मनसूबा 2025-26 वर्किंग पार्टी में पेश होगा और 2027 के आखिर तक ये मुकम्मल होगा। वासा ने सीवरेज और वाटर सप्लाई का PC1 भी तैयार कर लिया है। तो आपको बता रहे हैं लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद अंदरून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला किया गया है। वॉल सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। 6 अरब 60 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ है। मनसूबा 2025-26 में वर्किंग पार्टी में पेश होगा। 2027 के आखिर तक ये मुकम्मल होगा। वासा ने सीवरेज और वाटर सप्लाई का PC1 भी तैयार कर लिया है।
लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद नून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला है। वॉल सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। जबकि मज़ीद तफसीलात आपको बताएं कि 6 अरब 60 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ है। मनसूबा 2025-26 वर्किंग पार्टी में पेश होगा। 2027 के आखिर तक ये मनसूबा मुकम्मल कर लिया जाएगा। वास्ता ने सीवरेज और वाटर सप्लाई का PC1 भी तैयार कर लिया है। आपको बता रहे हैं लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद नून शहर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू करने का फैसला है। वॉल सिटी में सीवरेज और वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जाएगा। 6 अरब 60 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट मुख्तस करने की तजवीज़ है। और नासिम, दुनिया का बुलंद तरीन RCC डैम दिया मीर भाषा डैम प्रोजेक्ट पर तामीराती काम तेज़ी से जारी है। 4500 मेगावाट कैपेसिटी का डैम 2030 में मुकम्मल होगा। डैम की तकमील से 18 अरब यूनिट्स सस्ती बिजली नेशनल ग्रिड में शामिल की जाएगी और ज़राअत के शोबे के लिए 8.1 मिलियन एकड़ फीट पानी भी ज़ख़ीरा हो सकेगा। इसी पर बात कर लेते हैं फ़हद अमीन से। बताइए फ़हद। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ दिया मीर भाषा डैम की कंस्ट्रक्शन साइट पर। और अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि ये दिया मीर भाषा डैम पर जो है वो कंस्ट्रक्शन का काम तेज़ी से जारी है। इस जगह पर कभी जो है वो दरिया हुआ करता था, मगर जो है वो इस दरिया का रुख मोड़ दिया गया है और इस कंस्ट्रक्शन साइट को खाली किया गया है। दरिया का रास्ता जो है वो टनल के साथ मोड़ा गया और इसके साथ जो है वो अलग कैनाल भी एक बनाई गई है ताकि दरिया का रास्ता मोड़कर उसको दूसरी साइड पे लेके जाया जाए और यहाँ पर जो है वो कंस्ट्रक्शन वर्क बनाया जाए की साइट बनाई जाए। ये दुनिया का बुलंदी के हवाले से दुनिया का बुलंद तरीन जो है वो डैम बनने जा रहा है और इसकी जो बुलंदी है वो 272 मीटर है। अगर इसकी चौड़ाई का देखा जाए तो वो कमोबेश 1 किलोमीटर इसकी जो है वो चौड़ाई है और ये रिजर्वायर के हवाले से यानी कि पानी ज़ख़ीरा करने के हवाले से भी जो है वो अपनी नौइयत का एक शाहकार है। यहाँ पर 8.1 मिलियन एकड़ फिट तक जो है वो पानी ज़ख़ीरा किया जाएगा और सर्दियों में वो पानी जो है वो इस्तेमाल किया जा सकेगा। पाकिस्तान के पास पहले जो है वो 30 रोज़ की जो है वो पानी ज़ख़ीरा करने की कैपेसिटी है, मगर ये 2 डैम दिया मीर भाषा और मोहम्मद डैम बनने के बाद जो कैपेसिटी है वो 45 रोज़ तक जो है वो बढ़ जाएगी। ये डैम जो है वो 4500 मेगावाट इससे जो है वो बिजली पैदा होगी, यानी 18 जो है वो अरब यूनिट सालाना बिजली जो है वो ये डैम पैदा कर सकेगा और नेशनल ग्रिड को देगा। 2030 तक डैम मुकम्मल कर लिया जाएगा और 2032 तक जो है वो यहाँ से बिजली सस्ती बिजली जो है वो नेशनल ग्रिड को सप्लाई करना शुरू कर दी जाएगी। 765 जो है वो मेगावाट ये बिजली होगी और यहाँ से जो है वो बिजली नेशनल ग्रिड को फराहम की जाएगी। अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो ये साइट आप देख सकते हैं कि ये पॉन्ड होगा, यानी कि यहाँ पर जो है वो पानी ज़ख़ीरा किया जाएगा और इसके बाद जो है वो यहाँ पर पावर प्लांट बनाए जाएंगे जो अंडरग्राउंड पावर प्लांट हैं। वहाँ पर सारा स्ट्रक्चर लगाया जाएगा और वहाँ से बिजली पैदा करने के बाद नेशनल ग्रिड को फराहम की जाएगी। तो ये अपनी नौइयत का एक शाहकार है तो जो दरियाए सिंध पर बनाया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान और KPK के बॉर्डर पर जो है वो ये डैम वाक़या है और कहा जा रहा है कि 2030 में ये डैम मुकम्मल हो जाएगा, मगर इससे बिजली की पैदावार जो है वो 2032 में शुरू की जाएगी। ठीक है। खस्ता हाल इमारतें इंसानी जानों के लिए खतरा बन गई हैं। अंदरून लाहौर समेत शहर के 9 टाउन्स में खस्ता हाल इमारतों का इंकशाफ हुआ है। सर्वे के मुताबिक 84 खस्ता हाल इमारतें मौजूद हैं। इमरान अकबर की रिपोर्ट देखिए। मानसून का स्पेल जारी, जबकि शहर में गैर महफूज इमारतों की भरमार। इंतजामी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक तातागंज बख्श टाउन में 42, समनाबाद में 13, शालामार में 3, रावी जोन में 13 इमारतें खतरनाक, बागा जोन में 10, अजीज भट्टी जोन में 3 इमारतें खतरनाक। लाहौर में मजमूई तौर पर 84 गैर महफूज इमारतों का इंकशाफ हुआ। सर्वे के मुताबिक लाहौर में गैर महफूज प्राइवेट इमारतों की तादाद 69 है, सरकारी इमारतों की तादाद 15 है, 68 इमारतें घरेलू जबकि 16 इमारतें सनती इस्तेमाल में हैं। इंतजामिया के मुताबिक अखबारात में इश्तहारात के जरिए भी लोगों को आगाह किया जाता है कि इमारत को फौरी खाली किया जाए। असिस्टेंट डायरेक्टर वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के मुताबिक वर्ल्ड सिटी में गुज़िश्ता साल 600 खस्ताहाल इमारतों की निशानदही हुई। 400 इमारतें मुकम्मल तौर पर मुरम्मत करवा ली गई हैं। 130 इमारतें वर्ल्ड सिटी ने अपने वसाइल जबकि 270 मकीनों के साथ मिलकर ठीक कराई गई। वर्ल्ड सिटी में 12 से ज़ायद इमारतें इंतहाई मखदूश हैं जिन्हें खाली करा लिया गया। DC लाहौर सैयद मूसा रजा का कहना था कि मानसून के पेश नज़र खतरनाक इमारतें खाली करने के नोटिस जारी किए गए। कैमरामैन बाबर रियाज के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़।
آپ کو بتائیں کہ دورہ بنگلہ دیش کے لیے 15 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ کپتان سلمان علی آقا، فہیم اشرف، فخر زمان، حسن نواز اسکواڈ میں شامل۔ سائم ایوب، محمد حارث، ابرار احمد، حسین طلعت، خوشدل شاہ کا نام بھی شامل کیا گیا ہے، تو وہیں محمد عباس افریدی، صاحبزادہ فرحان اور محمد نواز اسکواڈ کا حصہ ہوں گے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی بتائیے اسامہ۔ دیکھیں، پاکستان کرکٹ بورڈ نے آج باقاعدہ طور پر بنگلہ دیش کے خلاف 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز کے لیے ٹیم کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹیم کی قیادت سلمان علی آغا کے ہاتھوں میں ہے۔ نوجوان کھلاڑیوں پر مشتمل یہ ٹیم بنائی گئی ہے اور آج آفیشلی طور پر اس ٹیم کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ 16 جولائی کو یہ ٹیم بنگلہ دیش کے لیے روانہ ہوگی اور 20 سے 24 جولائی تک 3 میچز ہوں گے۔ 20، 22 اور 24 جولائی کو تینوں میچز کھیلے جائیں گے۔ اگر ٹیم کی بات کی جائے تو سلمان علی آغا کو بطور کپتان برقرار رکھا گیا ہے۔ دیگر کھلاڑیوں میں ابرار احمد کو شامل کیا گیا ہے، احمد دانیال ہیں، فہیم اشرف ہیں، فخر زمان ہیں، حسن نواز ہیں، حسین طلعت ہیں، خوشدل شاہ، محمد عباس افریدی، محمد حارث کو بطور وکٹ کیپر شامل کیا گیا ہے، محمد نواز ہیں، صاحبزادہ فرحان کو بطور دوسرا وکٹ کیپر شامل کیا گیا ہے۔ اس طرح سائم ایوب اور سلمان مرزا کو بھی شامل کیا گیا ہے، جبکہ سفیان مقیم کو شامل کیا گیا ہے۔ مجموعی طور پر اس ٹیم میں 4 تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اسی قذافی اسٹیڈیم میں گزشتہ مہینے ایک سیریز کھیلی گئی تھی بنگلہ دیش کے خلاف، 3 T20 میچز پر مشتمل وہ سیریز تھی جس میں پاکستان نے وائٹ واش کیا تھا۔ اس ٹیم میں 4 تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ نسیم شاہ، حسن علی کو ڈراپ کیا گیا ہے، ان کے ساتھ ساتھ انجرڈ فخر جو شاداب خان ہیں اور حارث رؤف، ان کو بھی ڈراپ کیا گیا ہے۔ ان کی جگہ محمد نواز کو شامل کیا گیا ہے اور سلمان مرزا کے ساتھ ساتھ احمد دانیال کو شامل کیا گیا ہے۔ اور یہ 4 جو کھلاڑی ڈراپ کیے گئے تھے ان میں 2 کھلاڑی ہیں وہ انجری کا شکار ہیں، جبکہ 2 کھلاڑیوں کی وجہ نہیں بتائی گئی کہ ان کو کیوں ڈراپ کیا گیا۔ حسن علی یہاں پر انہوں نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ بھی کیا تھا، پہلے T20 میچ میں انہوں نے 5 وکٹیں بھی لی تھیں۔ اس طرح اب بھی وہ ڈومیسٹک کرکٹ میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، لیکن ان کو بھی اس ٹیم سے ڈراپ کر دیا گیا۔ اس طرح 16 جولائی کو ٹیم روانہ ہوگی، جبکہ 20، 22 اور 24 جولائی کو 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز ہوگی۔ باقاعدہ طور پر PCB کی جانب سے ٹیم کا آج اعلان کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اسامہ۔ وزیر اعلیٰ آسان کاروبار اسکیم کا دوسرا مرحلہ شروع نہ ہو سکا۔ مالی سال آغاز ہو گیا ہے لیکن قرض اسکیم کے لیے درخواستیں لینے کا آغاز نہ ہوا۔ چھوٹے اور بڑے کاروبار کے لیے حکومت نے قرض اسکیم کا اجرا کیا تھا۔ اسکیم بحال نہ ہونے سے ہزاروں درخواست گزار پریشان ہیں، تو آپ کو بتا رہے ہیں وزیر اعلیٰ آسان کاروبار اسکیم کا دوسرا مرحلہ شروع نہ ہو سکا۔ مالی سال کا آغاز ہو گیا ہے لیکن قرض اسکیم کے لیے درخواست لینے کا آغاز نہیں ہوا۔ چھوٹے اور بڑے کاروبار کے لیے حکومت نے قرض اسکیم کا اجرا کیا تھا۔ اسکیم بحال نہ ہونے سے ہزاروں درخواست گزار بھی پریشان ہیں۔ وزیر اعلیٰ آسان کاروبار اسکیم کا دوسرا مرحلہ شروع نہ ہو سکا۔ مالی سال کا آغاز ہو گیا لیکن قرض اسکیم کے لیے درخواست لینے کا آغاز نہ ہوا۔ چھوٹے اور بڑے کاروبار کے لیے حکومت نے قرض اسکیم کا اجرا کیا تھا۔ اسکیم بحال نہ ہونے سے ہزاروں درخواست گزار پریشان ہیں۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ بتائیے عاطف۔ جی بالکل، یہ گزشتہ مالی سال میں اسکیم کا آغاز کیا گیا تھا۔ آسان وزیر اعلیٰ قرض اسکیم ایک کارڈ اسکیم تھا، اس کے ساتھ ساتھ دوسری اسکیم بھی تھی، اور اس اسکیم کو اگلے مالی سال یعنی کہ اس سال میں بھی جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن تاحال حوالے سے اقدامات نہیں کیے گئے اور اسکیم کے لیے درخواستیں لینے کا سلسلہ بند کر دیا گیا ہے۔ تو چھوٹے اور بڑے کاروبار کے حوالے سے جو دکاندار ہیں، جو تاجر ہیں، وہ اس وقت خاص سے پریشان ہے اور ان کا کہنا ہے کہ فوری طور پر اسکیم کو جو اعلان کے مطابق جاری رکھا جائے، اور جو پچھلے سال مالی سال میں قرض دیے گئے تھے ان کی مالیت 70 ارب تھی، اور حکومت کی جانب سے جو بجٹ پیش کیا گیا تو اس میں کہا گیا تھا کہ 23 ارب روپے کے مزید قرض جو ہیں وہ دیے جائیں گے، لیکن تاحال اس کے لیے درخواستیں طلب نہیں کی گئی، اور جو اس حوالے سے چھوٹے اور بڑے کاروبار والے افراد ہیں وہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پر اسکیم کو بحال کیا جائے۔ پنجاب سوال انڈسٹریز کی جانب سے اسکیم میں کچھ رد و بدل کیا جا رہا ہے، یہ کہنا ہے ذرائع کا، اور ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مختلف تجاویز پر کام بھی جاری ہے، اور ذرائع نے بتایا ہے کہ جولائی کے آخر یا اگلے مہینے کے شروع میں اس اسکیم کو دوبارہ شروع کیا جا سکتا ہے۔ تو اس اسکیم کے حوالے سے یہ بھی ایک اہم پہلو تھا کہ جو قرض لیے جا رہے تھے وہ بلا سود تھے، کوئی بھی مارک اپ جو ہے وہ قرض لینے والوں سے حاصل نہیں کیا جا رہا تھا، اور اس کے لیے کچھ مدت جو ہے متعین کی گئی تھی 3 سے 5 سال۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عاطف۔
अभी वक्त हुए ब्रेक का, उससे पहले शामिल वेलकम बैक। आपको बताएं कि HUD ने इन सर्विस प्रमोशन के लिए ट्रांसफ़र का मरहला शुरू कर दिया है और 18वीं ग्रेड में तरक्की पाने वाले टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ को मनपसंद जगहों पर तैनातियों का मौका मिलेगा, जबकि ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से दरख्वास्तें भी तलब कर ली गई हैं। तो आपको बता रहे हैं HUD ने सर्विस प्रमोशन के लिए ट्रांसफ़र का मरहला शुरू कर दिया है। 18वीं ग्रेड में तरक्की पाने वाले टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ को मनपसंद जगहों पर तैनात करने का मौका मिल गया है और ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से दरख्वास्तें भी तलब कर ली गई हैं। तो अहम खबर है जिससे आपको आगाह किया जा रहा है, HUD ने सर्विस प्रमोशन के लिए ट्रांसफ़र का मरहला शुरू कर दिया है। 18वीं ग्रेड में तरक्की पाने वाले टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ को मनपसंद जगहों पर तैनातियों का मौका मिल गया है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से दरख्वास्तें भी तलब कर ली गई हैं। तो आपको बता रहे हैं HUD ने सर्विस प्रमोशन के लिए ट्रांसफ़र का मरहला शुरू कर दिया है। इसी पर बात कर लेते हैं आतिफ परवेज से। आतिफ बताइए। बिल्कुल, महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जो असातिज़ा है उनको तबादलों का मौका दिया गया है और उनसे दरख्वास्तें तलब की गई हैं। तो असातिज़ा जो कि अपनी मर्जी की पोस्टें हासिल करना चाहते हैं, प्रमोशन के बाद वो तैनाती के मुंतज़र भी थे, तो अब महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से उनको मौका दिया गया है कि वो तबादलों के लिए और पोस्टिंग के लिए दरख्वास्तें दे सकते हैं। HUD ने इन सर्विस प्रमोशन के लिए ट्रांसफर का राउंड शुरू कर दिया है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से दरख्वास्तें तलब की है। महकमा हायर एजुकेशन ने कुछ अर्सा कबल सैकड़ों टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ को ग्रेड 17 से 18 में तरक्की दी थी। तरक्की पाने वाले अफसरान से तैनाती के लिए 3 तरजीहात तलब की गई। तैनातियों का तमाम तर अमल ऑनलाइन होगा और नई तैनातियों के नोटिफिकेशन 18 जुलाई को किया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। जिना मार्केट के कमर्शियल प्लॉट को नीलामी के लिए पेश कर दिया गया है। LD जिना मार्केट के 41 और चाइल्ड वेलफेयर सेंटर टाउनशिप की 5 दुकानों की नीलामी का इश्तिहार दे दिया है। नीलामी आम में 2 मरले के 19 कमर्शियल प्लॉट्स भी रखे जाएंगे। इसी पर बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। बताइए ज़ैन। DGLDA ताहिर फारूक की खसूसी हिदायत पर जिना मार्केट के कमर्शियल प्लॉट्स को नीलाम करने का फैसला किया गया है और इस हवाले से जो नीलामी में शिरकत के लिए कमर्शियल प्लॉट को पेश भी कर दिया गया है। LDA ने जिना मार्केट के 41 और चाइल्ड वेलफेयर सेंटर टाउनशिप की 5 दुकानों की नीलामी का इश्तिहार दे दिया है। नीलाम आम में 2 मरला के 19 कमर्शियल प्लॉट्स रखे जाएंगे। नीलाम आम में 160 मुरब्बा फीट, 80 मुरब्बा फीट और 90 मुरब्बा फीट के कमर्शियल प्लॉट्स रखे जाएंगे। जिना मार्केट के कमर्शियल प्लॉटों का नीलाम आम एक्सपो सेंटर जोहर टाउन में 24 जुलाई बरोज जुमेरात दिन 10 बजे होगा। DGLDA ताहिर फारूक नीलामी के अमल का जायजा लेंगे, जबकि नीलाम आम में प्राइम लोकेशन पर वाक़ कमर्शियल प्लॉट्स नीलाम किए जाएंगे। जिना मार्केट में कामयाब बोली दहिंदगान ग्राउंड फ्लोर के अलावा मजीद 2 फ्लोर भी तमीर कर सकेंगे। जिना मार्केट के कमर्शियल प्लॉटों की बोली में दिलचस्पी रखने वाले अफराद दफ्तरी औकात में डायरेक्टर ऑक्शन एंड अलॉटमेंट के दफ्तर से मजीद मालूमात भी हासिल कर सकते हैं। खरीदारों की सहूलत के लिए 21 जुलाई से डायरेक्टर ऑक्शन के दफ्तर में नीलामी में हिस्सा लेने वालों के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया जाएगा। कर रहे थे आपका बहुत शुक्रिया। WWF के एक्ट में तरमीम कर दी गई है। वर्कर्स वेलफेयर फंड की कंट्रीब्यूशन भी सोशल सिक्योरिटी जमा करेगा। वर्कर वेलफेयर फंड्स की वसूली का इख्तियार मुकम्मल तौर पर पंजाब सोशल सिक्योरिटी को सौंप दिया गया है। वर्कर वेलफेयर फंड की तमाम अदायगियाँ सिर्फ पंजाब सोशल सिक्योरिटी ही वसूल करेगा। इसी पर बात कर लेते हैं आतिफ परवेज से। जी आतिफ। जी बिल्कुल, अब जो सोशल सिक्योरिटी है वो ही कंट्रीब्यूशन जमा करेगा WWF के लिए भी, और इस हवाले से WWF का जो एक्ट है उसमें तरमीम कर दी गई है, जिसके बाद पैसी को ये इख्तियार मिल गया है कि वो वर्कर वेलफेयर के लिए वसूली का इख्तियार हासिल कर लेगा और वर्कर वेलफेयर फंड की तमाम अदायगियाँ सिर्फ पंजाब सोशल सिक्योरिटी वसूल करेगा। FBR वर्कर वेलफेयर फंड या PRA को अदायगी ना करें, इस हवाले से ये कहना है तर्जमान पैसी का। और उन्होंने मजीद कहा कि पंजाब सोशल सिक्योरिटी के अलावा किसी और महकमे को अदायगी की सूरत में मुतलका आजिर खुद जिम्मेदार होगा। कानूनी मसाइल और माली जुर्मानों से बचने के लिए वर्कर वेलफेयर की अदायगी सिर्फ पंजाब सोशल सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। मजीद रहनुमाई के लिए करीबी डायरेक्टरेट ऑफ सोशल सिक्योरिटी से रब्ता किया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आतिफ।
اور ناصر صوبائی وزیر اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق کی پی ڈی ایم میں ہیڈ آفس آمد موسمی صورتحال اور مانسون بارشوں کا جائزہ لیا ہے، جبکہ ایڈیشنل ڈی جی پی ڈی ایم میں سید جواد حیدر نے مانسون بارشوں بارے بریفنگ دی ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں محمد بلال سے۔ جی بلال بتائیے۔ جی بالکل، صوبائی وزیر صحت و چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق کی پی ڈی ایم میں ہیڈ آفس آمد خواجہ سلمان رفیق نے موسمی صورتحال اور مانسون بارشوں کا جائزہ لیا، جبکہ ایڈیشنل ڈی جی پی ڈی ایم میں سید جواد حیدر اور ڈائریکٹر حمید اللہ ملک نے صوبائی وزیر کو مانسون بارشوں بارے بریفنگ بھی دی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا یہ کہنا تھا کہ 9 جولائی تک پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی صورتحال میں غیر معمولی اضافے کا خدشہ ہے اور دریائے چناب میں مرالہ کے مقام پر اونچے درجے کے سیلاب کی وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے، جبکہ ڈیرہ غازی خان کے رود کوہیوں میں فلیش فلڈنگ کی وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ لاہور، گوجرانوالا، سیالکوٹ اور راولپنڈی ڈویژن میں اربن فلڈنگ کا خدشہ برقرار ہے، جبکہ ریسکیو 112 کو تمام تر انتظامات کو پیشگی مکمل کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ پی ڈی ایم میں پنجاب نے صوبہ بھر کی انتظامیہ کو مانسون بارشوں بارے الرٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ رواں سال مانسون بارشیں معمول سے 25% زیادہ ہونے کی پیشگوئی ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت کے مطابق انتظامیہ واسا اور ریسکیو ادارے بھی الرٹ ہیں، جبکہ پی ڈی ایم میں کنٹرول روم و صوبائی ایمرجنسی آپریشن سینٹرز بھی الرٹ ہیں۔ شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام تر وسائل بھی بروئے کار لائے جا رہے ہیں، جبکہ واسا سمیت تمام ادارے الرٹ ہیں اور نشیبی علاقوں سے نکاسی آب کو بھی یقینی بنا رہے ہیں، جبکہ شہری پی ڈی ایم میں پنجاب کی جاری کردہ ہدایات پر عمل درآمد بھی کریں، جبکہ دریاؤں، نہروں اور ندی نالوں میں ہرگز نہ نہائیں۔ انتظامیہ دریاؤں، نہروں اور ندی نالوں کے اطراف دفعہ 144 کا نفاذ بھی یقینی بنا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا بلال۔ صوبائی دارالحکومت میں مانسون کی بارشیں جاری ہیں۔ واسا نے بارشی پانی کے بروقت نکاس کے لیے 10 واٹر ٹینکس فعال کر دیے ہیں اور ایم ڈی واسا غفران احمد کا کہنا ہے کہ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 300 کلومیٹر سیویج لائن بچھا کر آپریشنل بھی کر دیا گیا ہے۔ لاہور میں 50 ملی میٹر سے زیادہ بارش ہوئی لیکن بارشی پانی جمع نہیں ہوا۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں زین العابدین سے۔ بتائیے زین۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں مانسون کی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور لاہور میں جو مانسون کے بادل برس رہے ہیں اس کا سپیل آئندہ 3 سے 4 روز تک جاری رہنے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ آج بھی لاہور کے مختلف علاقوں میں صبح 4:20 پر بارش کا آغاز ہوا اور وقفے کے ساتھ ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس دوران نصر ٹاؤن کا علاقہ ہے جہاں پر سب سے زیادہ ابھی تک جو بارش ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کی طرف سے شہر کے مختلف علاقوں میں نکاسی آب کے عمل کا جائزہ لینے کے لیے دورہ بھی کیا گیا، تو اس پورے مانسون میں بارشی پانی کے نکاس کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایم ڈی واسا غفران احمد موجود ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس سال چیف منسٹر میڈم مریم نواز شریف صاحبہ نے 10 ٹینکس کے لاہور کو ای ڈی پی میں رکھوائے تھے پروجیکٹس، اور الحمدللہ ان میں 8 تو اس وقت ہمارے فنکشنل ہیں، 2 تھوڑے لیٹ شروع ہوئے تھے، اس کے کوئی ایشوز تھے سائٹس کے جس کی وجہ سے وہ ڈیلے ہیں، لیکن وہ بھی ہم انشاءاللہ 10 2 ویکس ہم وہ بھی فنکشنل کر لیں گے۔ تو آج جو 8 سائٹس ہیں ان میں پانی ٹینکس نے ہی کیٹر کیا اور ان پوائنٹس پہ 0 پاؤنڈنگ تھی، اور ان کے سمپل یہ نہیں ہے کہ وہ صرف یہ 8 سپاٹس تھے یا 10 ہاٹ سپاٹس تھے، ان پہ ان کے جو نان واسا ایریاز تھے اس میں انہوں نے جو لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کروایا اور اس میں واسا نے 300 کلومیٹر سے زیادہ سیور ایک بڑے شارٹ ٹائم میں لگایا ان کے ویژن کے مطابق، ان کی گائیڈ لائنس کے مطابق، اور وہ بھی فنکشنل ہے۔ اور آپ نان واسا ایریاز میں بھی جہاں سسٹم لگ گیا ہمارا 90% کام ہو چکا ہوا ہے، آپ دیکھیں لوگوں کو وہاں بھی ریلیف پرووائڈ ہو رہا ہے، کہیں پاؤنڈنگ نہیں نظر آتی ہے آپ کو، سسٹم اور ان کا فنکشنل ہے۔ تو الحمدللہ ہم ان کے ویژن کے مطابق واسا جو ہے متحرک ہے اور کام کر رہا ہے، اور آپ نے یہ چوتھی بارش ہے جو 50 mm پلس ہو چکی ہے لاہور میں۔ محرم 10 محرم کو سیٹرڈے کو 74 mm بارش ہوئی تھی، تو آپ کو دیکھیں لاہور پورا کلیئر نظر آ رہا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی واسا ہے ان کے ویژن کے مطابق کام کرے گا، اور آپ دیکھیں کہ لاہور میں بہت بڑا پچھلے سال سے اس سال بہت ڈفرینس نظر آئے گا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کی آپ نے گفتگو سنی۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کے تحت جو ابھی تک 300 کلومیٹر کا انفراسٹرکچر بچھایا جا چکا ہے اس کو بھی
فنکشنل کر دیا گیا ہے تاکہ بارشی پانی کا اور سیوریج کے پانی کا جلد از جلد نکاس ممکن ہو سکے۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کی آپ نے گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ لاہور کے باسیوں کو ریلیف دینے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت واسا مکمل استعداد کار کے ساتھ بارشی پانی کے نکاس کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ زین۔ نشہ خور نوش کے دام پھر سے بے لگام ہونے لگے ہیں۔ انتظامیہ کے آفیسر ریٹ لسٹیں جاری کر کے غائب ہونے لگے ہیں۔ برائلر مرغی کی بدستور اونچی اڑان سے شہری شدید پریشان ہیں۔ سبزیوں اور پھلوں کی مہنگائی پہ اشیاء خورنوش کی قیمتیں اوپر جانے کا سلسلہ نہ رک سکا۔ شہریوں کے لیے کچن چلانا مشکل۔ برائلر گوشت مزید 20 روپے مہنگا، ریٹ 495 روپے فی کلو مقرر۔ بازاروں میں برائلر گوشت 500 روپے فی کلو سے زائد قیمت پر بک رہا ہے۔ انڈوں کی قیمت میں بھی مزید 1 روپے اضافہ، ریٹ 250 روپے درجن ہو گیا۔ بارشیں شروع ہوتے ہی ٹماٹر کی قلت میں غیر معمولی اضافہ، ٹماٹر چند روز میں 200 روپے فی کلو ہو گئے۔ سرکاری ریٹ لسٹ میں 2 سبزیاں مزید مہنگی۔ شہر کی مارکیٹوں میں لیموں اور ٹینڈے 400، بینگن 150 روپے فی کلو فروخت، کریلے 160، پھول گوبھی 180، بھنڈی 200 اور گھیا کدو 400 روپے فی کلو بک رہا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ برائلر اور سبزیوں کے دام کہاں پہنچ گئے، لیکن کوئی کنٹرول کرنے والا نہیں۔ برائلر تو سر اب کھا بھی کوئی نہیں رہا، بائی کارڈ بھی چل کر رہے ہیں لوگ تو، مگر پھر بھی وہ 500-600 سے کام نہیں۔ ریٹ لسٹ پہ کچھ لکھا ہے، ہر ایک دکاندار کا اپنا اپنا ریٹ ہے۔ کم سے کم ہنڈی کے لیے تو اب بہت مشکل ہو گیا ہے، اتنی مہنگائی ہو گئی ہے۔ چند دنوں میں ٹماٹر پہلے 30-40 روپے تھے، اب 200 سے بھی کم مل نہیں رہے۔ دوسری طرف بازاروں میں سیب، کیلا، آڑو، آم اور دیگر پھل اتنے مہنگے بیچے جا رہے ہیں جنہیں خریدنے کے لیے شہری اپنی جیبیں ٹٹولتے رہ جاتے ہیں۔ اور جرائم کی دنیا سے خبر دیتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ گوجرانوالہ میں خاتون کے اغوا کا معاملہ ہے اور لاہور ہائی کورٹ نے اغوا کے ملزم کی بعد از گرفتاری منظور کر لی ہے۔ ہائی کورٹ جسٹس شہباز رضوی نے ملزم محسن رضا کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ ملزم کے وکیل کا موقف تھا کہ درخواست گزار کو گوجرانوالہ پولیس نے خاتون کے اغوا کیس میں گرفتار کیا، حالانکہ درخواست گزار اکتوبر 2024 سے جیل میں قید ہے اور اس کا مقدمے میں کوئی کردار نہیں۔ واقعے کے وقت پولیس کو کسی قسم کی ایمرجنسی کال نہیں کی گئی اور واقعے کی پولیس کو 27 گھنٹے بعد رپورٹ مقدمے کی شفافیت پر سوال اٹھاتی ہے۔ عدالت عالیہ نے ملزم کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ نوجوان کا قتل کیس، لاہور ہائی کورٹ نے قتل کے ملزم کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ نے ملزم رانا طلال کے ملزم کا موقف تھا کہ درخواست گزار کے خلاف تھانہ مہاراشٹرا پولیس نے 2024 میں قتل کا مقدمہ درج کیا تھا۔ درخواست گزار پر الزام تھا کہ اس نے زاہد عباس کو خنجر مار کر قتل کیا، جبکہ میڈیکل رپورٹ کے مطابق مقتول کی موت خنجر لگنے سے نہیں بلکہ سر پر ڈنڈا لگنے سے ہوئی ہے۔ وکیل نے عدالت کو بتایا کہ خنجر کا زخم مہلک ثابت نہیں ہوا، جس پر عدالت عالیہ نے ملزم رانا طلال کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ ڈیپٹی کمشنر کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہفتہ وار جائزہ اجلاس ہوا ہے۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ، چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن کی بھی شرکت۔ ایم ڈی واسا اور اسسٹنٹ کمشنرز نے اجلاس میں جاری کاموں پر تفصیلی بریفنگ دی ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں ڈیپٹی کمشنر کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہفتہ وار جائزہ اجلاس ہوا ہے اور آپ کو بتائیں کہ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ، چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے بھی شرکت کی۔ ایم ڈی واسا اور اسسٹنٹ کمشنر سے اجلاس میں جاری کاموں پر تفصیلی بریفنگ بھی دی ہے۔ ڈیپٹی کمشنر کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہفتہ وار یہ جائزہ اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ جبکہ چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے بھی شرکت کی۔ ایم ڈی واسا اور اسسٹنٹ کمشنرز نے اجلاس میں جاری کاموں پر تفصیلی بریفنگ بھی دی۔ ڈیپٹی کمشنر کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہفتہ وار جائزہ اجلاس ہوا ہے۔ اس اجلاس میں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ جبکہ چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے بھی شرکت کی ہے۔ ایم ڈی واسا اور اسسٹنٹ کمشنرز نے اجلاس میں جاری کاموں پر تفصیلی بریفنگ بھی دی ہے۔
ڈیپٹی کمشنر کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کا ہفتہ وار جائزہ اجلاس ہوا ہے۔ اس اجلاس میں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ جبکہ چیف آفیسر میٹرو پولیٹین کارپوریشن کی شرکت بھی ہوئی ہے۔ ایم ٹی واسطہ اور اسسٹنٹ کمشنرز نے اجلاس میں جاری کاموں پر تفصیلی بریفنگ دی ہے۔